توقیر رضا کہتے ہیں فجر کے وقت عورت صلاۃ و سلام پڑھ سکتی ہے؟ مائنم ترنم خاتون، یہ تیسری بار سوال ہے، پلیز جواب ضرور دیں. صلاۃ و سلام پڑھنے کا کوئی ٹائم شریعت نے متعین نہیں رکھا، کھلا میدان چھوڑ دیا ہے، جب چاہیں صلاۃ و سلام پڑھیں، جیسے چاہیں صلاۃ و سلام پڑھیں، لیٹے بیٹھے کھڑے ہو کر. دیکھیں نماز میں ہم لوگ بیٹھ کر پڑھتے ہیں نا، السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو صلاۃ و سلام آپ کب جب چاہیں جب پڑھ سکتی ہیں، اس کا کوئی ٹائم نہیں ہے. جو فرقے والے لوگوں نے اس کا ٹائم بنا لیا ہے نا کہ نماز کے بعد، اذان کے بعد، یہ بدعت ہے. اسی کو بدعت کہتے ہیں کہ جس کام کو شریعت نے ضروری نہیں سمجھا ہے، ٹائم نہیں بتایا، اس کو آپ ضروری سمجھ لیں.